أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. محترم حاضرين، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ یہاں قرآن اور سنت کی کچھ باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. رب العالمین ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن میزان حسنات میں سے شامل فرمائے، آمین. محترم حاضرین، جیسے آپ لوگ جانتے ہیں کہ بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے، اور اخلاق و آداب کے تعلق سے اخلاق کو بگاڑنے والے کون سے اوصاف ہوتے ہیں، وہ کون سی برائیاں ہوتی ہیں جن برائیوں کے پائے جانے کی وجہ سے انسان بد اخلاق ہو جاتا ہے، انسان کا اخلاق بگڑ جاتا ہے. تو ان برے اوصاف کا ذکر ہو رہا تھا، تو انہی اوصاف میں سے ایک بہت ہی انتہائی بری صفت جو انسان کے اخلاق کو بگاڑ دیتی ہے، اور بدقسمتی سے وہ ہم میں سے اکثر کہنا بھی غلط ہے، تقریباً سبوں کے اندر وہ بری صفت موجود ہے، بہت عام ہے. اور بری صفت ہے آپس میں ایک دوسرے کی غیبت کرنا. یہ انتہائی بری صفت ہے اور انتہائی عام ہے، لوگ اسے برا نہیں سمجھتے. کیا دو آدمی ملے، تیسرے کے بارے میں بات شروع ہو گئی. خاص طور پر ہماری ماں بہنوں کے اندر، عورتوں کے اندر تو یہ بری صفت انتہائی درجہ موجود ہے. حالانکہ اس غیبت کے تعلق سے، پیٹھ پیچھے کسی کی برائی بیان کرنے کے تعلق سے شریعت نے بہت ہی سختی کے ساتھ روکا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے کئی جگہوں میں اسے روکا ہے، اسے حرام قرار دیا گیا ہے، اس سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے. قرآن و سنت کے اندر اس کی بڑی مذمت بیان کی گئی ہے، اور اسے ایمان کے ہلاکتی کا باعث بتایا گیا ہے. اس کی مثال، انتہائی بری مثال دی گئی ہے، مردہ بھائی کے گوشت کھانے کی مثال دی گئی ہے. قیامت کے دن عذاب کی سختی سنائی گئی ہے، مسلمان کے عزت سے کھلواڑ کرنے کے برابر اسے کہا گیا ہے. یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر، مگر کیا کہیں کہ ہمارا سب سے پسندیدہ مشغلہ، سب سے پسندیدہ کھیل، سب سے پسندیدہ کام، چائے کے ہوٹلوں سے لے کر بیڈ روم تک، ہر جگہ یہ غیبت عام ہے، انتہائی درجہ عام ہے. یہ برے اخلاق کی بہت ہی انتہائی بری صفت ہے. محترم حاضرین، مختصر وقت میں اس برے اخلاق کے تعلق سے، اس اخلاق کی بری صفت کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس سے سختی کے ساتھ روکا ہے. چنانچہ سورۃ الحجرات کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللَّهَ. کہ کوئی
تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے، اللہ نے منع فرمایا کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. پھر اللہ رب العالمین نے اس پر سختی کرتے ہوئے فرمایا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا، کیا تم میں سے کوئی پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کے گوشت کو کھائے؟ ذرا سوچیں، انسان اگر زندہ ہو، انسان اپنا بھائی ہو اور وہ مر گیا ہو، اللہ اکبر، اس مثال کی مذمت اور برائی کو دیکھے کہ انسان کا اپنا بھائی ہے، مر چکا ہے، مردے بھائی کا گوشت کھانا انسان اسے کتنا ناپسند کرے گا، کتنا اسے برا سمجھے گا. اللہ رب العالمین نے اپنے بھائی کی غیبت کرنے کو مردہ بھائی کے گوشت کھانے سے تشبیہ دی ہے. کتنی خراب اور گھناؤنی حرکت ہو سکتی ہے غیبت کرنا. اللہ رب العالمین نے فرمایا اتقوا اللہ، غیبت کرنے سے اللہ سے ڈرتے رہو. اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے ڈرتے رہو. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے غیبت سے روکا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَ، وائل کی دھمکی دی ہے. اور جیسے وائل کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ وائل کسے کہتے ہیں، ایک تو جہنم کی وادی کا نام ہے کہ غیبت کرنے والے ان کے لیے جہنم کی وادی وائل ہے، اور وائل کا دوسرا مطلب خرابی ہے، ہلاکتی ہے. یعنی غیبت کرنے والوں کے لیے ہلاکتی ہے، غیبت کرنے والوں کے لیے خرابی ہے، برائی ہے. مطلب حاضرین، غیبت کتنی بری صفت ہے کہ شریعت نے اشارتاً کنایتاً نام لیے بغیر کسی کی برائی بیان کرنا اشاروں اشاروں میں، ارے وہ ایسا، وہ ویسا، اشارے اشارے میں کسی کی غیبت کرنا، اس سے بھی شریعت نے روکا ہے. چنانچہ ابو داؤد کی روایت ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ماں عائشہ بیٹھی ہوئی تھی، باتوں باتوں میں صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ام المؤمنین میں سے ہیں ان کا ذکر ہوا، صفیہ رضی اللہ عنہا کا ذکر ہوا تو ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی زبان سے اشارے اور کنائے میں ان کے خلاف ایک بات نکل گئی، کہا حسبک من صفیت، حسبک من صفیت کذا و کذا، کہ صفیہ وہ تو ایسی ویسی ہے، مراد یہ تھا کہ وہ تو بڑی پست قد ہے. صفیہ کے تعلق سے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی زبان سے نکل گیا کہ وہ تو پست قد ہے، ناٹے قد والی ہیں، آپ ان کی گن کیوں گاتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اشارے والی غیبت بھی بڑی ناگوار گزری، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ لقد قلت کلمتا لو مزجت بماء البحر لمزجته. عائشہ، تم نے صفیہ کے بارے میں ایک ایسی بات کہی ہے، ایسا کلمہ کہا ہے کہ اگر اس ایک کلمہ کو، اس ایک بات کو سمندر کے پانی میں ملا دیا جائے تو پورا سمندر کا پانی گدلا ہو جائے. سبحان اللہ، دیکھیں دوستو، صرف ایک بات اور ہمارا مشغلہ چائے کے ہوٹلوں میں بیٹھ کر دنیا بھر کے لوگوں کے تعلق سے تبصرہ کرنا، مسلمانوں کی عزتوں سے کھیلنا، ان کی عزتوں کا نیلام کرنا، یہ کسی صورت میں ایک مسلمان بھائی کے لیے زیب نہیں دیتا. غیبت کے تعلق سے جو کسی انسان کی غیبت کرتا ہے، شریعت نے کہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے ابو داؤد کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اس انسان کو جو دوسروں کی غیبت کرتا ہے اسے ذلیل و رسوا کر کے چھوڑ دیتا ہے. اللہ اکبر، اللہ ہماری حفاظت فرمائے. کسی کی غیبت کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے ذلیل و رسوا کر دیتا ہے، یہاں تک کہ اس کے گھر میں اسے رسوا کر دیتا ہے، کیونکہ انہوں نے دوسرے کی عزت سے کھیلا، اپنے بھائی کا، مردے بھائی کا گوشت کھایا ہے، تو اللہ رب العالمین اسے اپنے گھر میں رسوا کر کے چھوڑ دیتا ہے. چنانچہ ابو برزہ الاسلمی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معشر من آمن بلسانی
ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتاب المسلمين. يا معاشر من آمن بلسانه، أي لوگو جنہوں نے زبان سے اسلام کا اعتراف کیا ہے اور ان کے دلوں کے اندر ابھی اسلام جاگزی نہیں ہوا ہے، اسلام ابھی داخل نہیں ہوا ہے، لا تغتابوا المسلمین، مسلمانوں کی غیبت نہ کرو، ولا تتبعوا عوراتهم، اور مسلمانوں کے عزت کے پیچھے نہ پڑو، اس لیے کہ جو شخص مسلمانوں کی عزت کا نیلام کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کی عزت کے پیچھے پڑ جاتا ہے. اور یاد رکھو وَمَن يَتَّبِعِ اللَّهَ عَوْرَتَهُ يَفْضَحُ فِي بَيْتِهِ، اور جو جس شخص کی عزت کے پیچھے اللہ پڑ جائے اسے اللہ اپنے گھر ہی میں ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیتا ہے. تو کسی کی غیبت کرنا اپنی بے عزتی، اپنی رسوائی اور اپنی ذلت کو دعوت دینے کے برابر ہے دوستو. ساتھ ساتھ اخراوی سزا بھی اس کی بہت بڑی ہے، قیامت کے دن کی سزا بھی بہت بڑی ہے. معراج کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف گناہوں کی سزائیں دکھائی گئی تھی، ان میں سے ایک سزا غیبت کرنے والوں کی بھی دکھائی گئی تھی. چنانچہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما عرج بی مررت بقوم لهم اظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبرائيل قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مجھے معراج کی رات لے جایا گیا تو میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا جن کے ناخن تانبے کے تھے، جن کے ناخن تانبے کے تھے، يخمشون وجوههم وصدورهم، اور وہ ان تانبے کے ناخن سے اپنے چہرے کو اور اپنے سینوں کو لوچ رہے تھے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھا تو جبرائیل سے پوچھا جبرائیل یہ کون سے بد نصیب لوگ ہیں جو اپنے ناخن سے اپنے چہرے اور اپنے سینے کو لوچ رہے ہیں؟ تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ ہؤلاء الذین یأکلون لحوم الناس، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کے گوشت کھایا کرتے تھے، مطلب غیبت کیا کرتے تھے. وَيَقَعُونَ فِي أَعْرَاضِهِمْ، اور ان کی عزتوں سے کھلواڑ کیا کرتے تھے، غیبت کر کے ان کی عزتوں کا نیلام کیا کرتے تھے. محترم حاضرین، شریعت نے یہ سکھایا ہے کہ ہمارے سامنے اگر کوئی غیبت کہے تو کہنے والے کی غیبت نہ سنیں، بلکہ اپنے مسلمان بھائی جس کی غیبت ہو رہی ہے ان کا دفاع کرے، ان کا ڈیفینس کرے. یہ شریعت نے ہمیں سکھایا ہے. اور اس شخص کے لیے بڑی خوشخبری سنائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے مسلمان بھائی کے خلاف غیبت کو سننا نہیں چاہتا بلکہ اپنے مسلمان بھائی کا دفاع کرتا ہے. چنانچہ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رد عن عرض اخیه رد اللہ عن وجه النار یوم القیامہ، جو شخص اپنے بھائی کا دفاع کرتا ہے اور اپنے بھائی کی عزت کی حفاظت کرتا ہے تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے دور فرما دے گا، سبحان اللہ. تو یہ اپنے اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ کسی کی غیبت کو سننی نہیں چاہیے، بلکہ کوئی اگر غیبت کرے تو اسے روک کر اپنے مسلمان بھائی کا دفاع کرنا چاہیے. اس تعلق سے دو واقعہ بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. پہلی بات ہے کہ عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مالک بن دخشم رضی اللہ عنہ، ایک صحابی ہیں، ان کے تعلق سے پوچھا کہاں ہے وہ کہاں ہے. تو ان میں سے ایک آدمی اٹھیا اور کہنے لگا کہ ذالک منافق لا یحب اللہ ورسولہ، کہ اللہ کے رسول آپ جن کا نام لے رہے ہیں تو وہ تو منافق ہے، وہ نہ اللہ سے محبت کرتا ہے نہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھی کا دفاع کرتے ہیں فرمایا لا تقل ذلك، ایسا مت کہو، ایسا مت کہو، الا تراه قد قال لا الہ الا اللہ یرید بذلك وجہ اللہ، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ مالک بن دخشم نے
ला इलाहा इल्लल्लाह के इकरार किया है अल्लाह को राजी करने के लिए, और अल्लाह का वादा है जो अल्लाह को राजी करने के लिए ला इलाहा का इकरार करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको जहन्नम की आग से उसको उसके चेहरे को हराम कर देता है। लिहाजा तुम उसके बारे में ऐसा मत कहो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गीबत करने वाले को गीबत से रोका और अपने साथी का दिफा फरमाया। बुखारी मुस्लिम की रिवायत, और एक रिवायत बुखारी मुस्लिम की, जंग तबूक का मौका था। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग तबूक में गए थे और सारे सारे ही सहाबा को निकलने का आपने हुक्म दिया था, उसमें से कुछ सच्चे भले सहाबी सहाबा थे, तीन थे जो सुस्ती की बिना पर जा ना सके थे। उसमें से सबसे पहला नाम हजरत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु का आता है। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु शरीक ना हो पाए, सब कुछ था उनके पास मगर महज सुस्ती की वजह से वो शरीक ना हो पाए। रास्ते में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काब बिन मालिक का जिक्र फरमाया कि कहाँ है काब बिन मालिक, नज़र नहीं आ रहे हैं। तो एक आदमी कहने लगे कि हबसहु बुरदाहुन वन्नज़्र फी इत्फे, के किबर की वजह से वो नहीं आए हैं, तकब्बुर की वजह से वो नहीं आए हैं, घमंड की वजह से वो नहीं आए हैं, घमंड की वजह से वो नहीं आए। इतना कहना था कि हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन जो वहाँ मौजूद थे, जब उनसे ये सुना कि काब बिन मालिक के बारे में ये बुरे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो फौरन उठे और कहे बेसमा कुल, तुमने कितनी बुरी बात कही है, बेसमा कुल, तुमने कितनी बुरी बात कही है। वल्लाही या रसूल अल्लाह मा अलिमना अलैहि इल्ला खैरा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काब बिन मालिक के अंदर हमने हमेशा खैर पाया है, उसके अंदर मुनाफकत नहीं है, उसके अंदर किब्र गुरूर नहीं है, तकब्बुर नहीं है, ये गलत कह रहा है। तो इन सारी अहादीस से बात मालूम होती है दोस्तों कि बहरहाल ये गीबत की बुराई जो आम हो चुकी है, आम हो चुकी है, हर कोई एक दूसरे का एक दूसरे की गीबत करना अपना पैदाइशी हक समझता है, अनजाने जाने अनजाने हमसे भी यह गीबत सरजद हो जाती है, यह अखलाक को बिगाड़ने वाली बहुत ही बुरी सिफत है। इससे बदगुमानियां पैदा होती हैं, इससे रिश्ते के अंदर तलखियां पैदा होती हैं, इसमें मुसलमान की बेइज्जती होती है। इन सारी चीज़ों से एक मोमिन और मुसलमान बंदा को बचना चाहिए। रब्बुल आलमीन से दुआ है पाक परवरदिगार हम सब को गीबत जैसी बुरी सिफत से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, एक दूसरे की इज्जत और एक दूसरे की खातिर करने के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।